बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान सियासी टेम्परेचर में अचानक इजाफा देखा जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के हमरा एक हंगामी दौरे पर सऊदी अरब पहुँचे हैं। कहा जा रहा है कि ये कोई आम दौरा नहीं है, बल्कि ये दौरा सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की खुसूसी दावत पर हो रहा है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल के तनाजुर में इस दौरे को इंतहाई अहम करार देते हुए ये कहा है कि पाकिस्तान खित्ते में जो कशीदगी जारी है उस पर शदीद परेशान है और पाकिस्तान ये चाहता है कि तमाम मामला जंग की बजाय मुज़ाकरात से हल हों। वज़ीर आज़म के तर्जुमान मुशर्रफ ज़ैदी ये कह रहे हैं कि अगर ज़रूरत पड़ी तो पाकिस्तान सऊदी अरब की हिफाजत के लिए हर हद तक जाएगा। पाकिस्तान और सऊदीया का दिफाई रिश्ता नया नहीं बल्कि दहाइयों पर मुहित है, ये उन्होंने कहा। मगर नाज़रीन, साबिक चेयरमैन FBI शब्बर ज़ैदी का एक धमाका खेज़ और हैरान कुन दावा सामने आया है। वो ये कह रहे हैं कि खित्ते में जल्द अमन हो जाएगा, मशरिक़ वुस्ता में तमाम अमरीकी अड्डे ख़त्म होंगे और उनकी जगह पाकिस्तानी फ़ौजी अड्डे कायम होंगे जो ईरान और खलीजी मुल्कों दोनों को काबिल कबूल होंगे। उन्होंने ये भी दावा किया कि इस मास्टर प्लान से पाकिस्तान को हर साल $150 अरब मिल सकते हैं। गवादर और कराची के ज़रिए आलमी तिजारत की शहरग आबनाए हुर्मुज़ की निगरानी भी पाकिस्तान करेगा। आज इसी से मुतल्लिक पहला एक्सपर्ट्स के लिए बड़ा सवाल होगा। प्राइम मिनिस्टर का सऊदी अरब का जो हंगामी दौरा है, इस पे हम बात करेंगे कि क्या कोई बड़ी और नई डेवलपमेंट सामने आ सकती है, और साथ ही जो शब्बर ज़ैदी ने एक हैरान कुन दावा किया है, क्या ये महज ख्वाब है या उनकी अपनी प्रेडिक्शन या आने वाले वक्त की हकीकत। पैनल का तारुफ करवा दूँ, मेरे साथ मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, मोहम्मद इलियास साहब और शकील अंजुम साहब। आप सबका शुक्रिया। आमिर साहब, आपसे आगाज़ करूंगी चूँकि ये जो वज़ीर आज़म का सऊदी अरब का हंगामी दौरा है, एक तो इस पर आप बता दीजिएगा कोई बड़ी नई डेवलपमेंट सामने आ सकती है, और साथ ही जो शब्बर ज़ैदी दावा कर रहे हैं, क्या इसको एक महज ख्वाब समझना चाहिए या आने वाले वक्त की हकीकत यही है? जी दुआ देखें, ये जो शब्बर ज़ैदी साहब का दावा है ना कि वो कहे ना कि तेरे मुंह में घी शक्कर, तो अच्छी बात तो कोई भी करे और हमें लगे, और फिर आपने कह भी दिया कि ख्वाब है या दावा है, ये दोनों सूरतों में मौजूद है कि अगर तो सिचुएशन अरब मुल्कों को समझ आ जाए तो ये बिल्कुल हकीकत बन जाएगा कि हम सब के लिए हमारे पास नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के हिसाब से सारी चीज़ें मौजूद हैं, ट्रेनिंग की फैसिलिटी भी मौजूद है, साइबर वारफेयर की भी है, टेक्नोलॉजी भी मौजूद है। और लेकिन ये कोई इतना आसान काम नहीं है कि हम ये कह दें कि अमेरिका सारा लपेट के निकल जाएगा या लपेटने देगा, क्योंकि वो तो इसराइल के साथ मिलके उनकी पहली ख्वाहिश तो यही थी ना कि अरब और ईरान दोनों आपस में लड़ पड़े और हमारी असले की इंडस्ट्री चल पड़े। तो बहुत मुश्किल काम है, लेकिन हम सिक्योरिटी के लिए बहरहाल बहुत सारे मुल्कों के साथ अल्लाह खैर करे ये अमन मुआहदा हो जाए, ये अमन बन जाए ईरान और अमेरिका इसराइल की जंग में, तो फिर बेहतरी के रास्ते बन सकते हैं। हमारी ग्वादर की बंदरगाह एक नया रास्ता ट्रांजिट का ले सकती है, जिसकी वजह से बनाया भी गया था आपने हुर्मुज़ के हवाले से। अब आप आ जाएं जो आज की सिचुएशन पे बात हो रही है कि प्राइम मिनिस्टर का विजिट, मैंने कल भी अपने प्रोग्राम में कहा था कि पाकिस्तान का बिल्कुल पक्का फैसला है कि अगर लड़ाई बढ़ती है तो पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ अपने उस मुआहदे के मुताबिक अमल दरामद करेगा कि एक पे जंग तो दूसरे पे जंग, उसको तसव्वुर भी किया जाएगा। शब्बर ज़ैदी साहब ने भी कह दिया, और ये बिल्कुल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की एक स्टेट की पॉलिसी है कि ईरान उसमें जब कुवैत वाली लड़ाई हुई थी, फिर आप यमन वाली समझ ले, तो हम उस तरह सऊदी अरब के साथ नहीं चल सके थे। उनकी तवक्कुआत थी, वो हमेशा हमारे साथ चले थे। आज जो मुआहदा हो चुका हुआ है जून के बाद, पाकिस्तान ने हर तरह से स्ट्रेटेजिक मुआहदा किया है, एक तो हम उसके पाबंद हैं। दूसरे आप ये समझें कि सऊदी अरब हो, कुवैत हो, बहरीन हो, कतर हो और UAE हो, देखें यहाँ पे बेशुमार पाकिस्तानी मौजूद हैं। 30 लाख से ऊपर सऊदी अरब में है, 18-20 लाख से ऊपर UAE में है, 70-80 लाख यहाँ पे हैं। हमारा ज़र मुबादला जितना आता है वो 75% से भी ज़्यादा इन्हीं खलीजी ममालिक के साथ हमारे पाकिस्तानी जो भाई हैं वहाँ काम करते हैं, और वो मुल्क को भी पैसा भेजते हैं, अपने लिए भी बनाते हैं, और ये सारी चीज़ें मौजूद होते हुए तो ये तो नहीं मुमकिन ना कि हम उनके खिलाफ चले जाएं। आप देखें UNSC में कल हमने क्या किया है, हमने ईरान की जो ऊपर हमला किया है अमेरिका ने और इसराइल ने, उसकी हमायत किया है, लेकिन जो ईरान ने हमला किया है गल्फ के ऊपर, हमने उसके लिए भी अरब ममालिक के साथ दिया है। क्यों? क्योंकि हमारे हर एक के साथ अपने अपने ताल्लुकात हैं, किसी के ताल्लुकात किसी की बुनियाद पे नहीं है। तो पाकिस्तान जो अपनी खारजा पॉलिसी के हिसाब से एक तो बेहतरीन चल रहा है और तने हुए रस्से पे भी है। जाहिर है अभी हमने और आपने देखा है कि जो नए मुज्तबा खामनई का बयान आया सामने, वो कहते हैं हम बदला भी लेंगे, शुहदा का भी लेंगे, ये उनका राइट है, और वो साथ ये भी
آیا تھا کہ اگر سیز فائر ہوگا تو اس کی قیمت ہوگی, اگر امن قائم کرنا ہے تو آپ کو خراج بھی پے کرنا ہوگا جو نقصان پہنچایا. یہ دونوں چیزیں ایران کی قیادت کی طرف سے ساتھ ساتھ آ رہی ہیں. امریکہ اور ان کے اتحادی جتنے بھی لوگ اس جنگ میں موجود تھے, اور اس میں سب سے بڑا جو ایران کے ساتھ تھا اور پیٹھ خنجر گھونپ رہا ہے وہ ہے مودی, انڈیا, جو جا کے اسرائیل کے ساتھ بھی کھڑا ہے, مبارکبادیں بھی دے رہا ہے ان کو, اور امریکہ کے ساتھ بھی کھڑا ہے, معاہدے بھی کر رہا ہے, سب کچھ یہ ان کا اپنی رائٹ ہے. لیکن ایسے میں پاکستان کے وزیر اعظم کو جب وہاں کے محمد بن سلمان نے جو کراؤن پرنس ہے بلایا ہے اور وہ چلے گئے اور اس سے پہلے فیلڈ مارشل ہو کے آئے ہیں, تو یہ چیزیں بات بتا رہی ہیں کہ پاکستان اپنے موقف پہ بھی کھڑا ہے, اپنے اتحادیوں کو مایوس بھی نہیں کرے گا جن کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے. ایران کے ساتھ ہمارا بالکل رابطہ ہے, اور کوشش یہی ہو رہی ہے کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان ایسا پیچ اپ بن جائے کہ وہ نہ لڑائی کی صورت میں بڑھے. اور وہ جو بات سٹارٹ میں ہوئی کہ جی کیا پاکستان نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہو سکتا ہے, تو بالکل یہ امن کے بعد پہلا کام ہی یہی ہوگا. اور بہت سارے قطر کو بھی فیلنگ آئی تھی جیسے ہی امریکہ کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں اور اسرائیل نے حملہ کر دیا, اور ان کو بتایا بھی بعد میں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک نقطۂ آغاز بنی ہوئی ہیں, گفتگو ہو رہا ہے. اللہ کرے کہ پاکستان کے لیے, مسلم امہ کے لیے, سب کے لیے کوئی بہتر راستہ بن جائے. صحیح. جی ایاز صاحب, کیا آپ سمجھتے ہیں کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے؟ اور جو شبر زیدی کہہ رہے ہیں, جیسے عامر صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ گھی شکر والی بات ہے, ظاہر ہے پاکستان تو یہی چاہے گا, لیکن کیا یہ حقیقت میں بدل سکتا ہے؟ دیکھیں یہ دورہ تو بڑا امپورٹنٹ ہے. پہلے تو میں یہاں سے شروع کرتا ہوں. جی جی. غالباً میری اطلاع یہ ہے کہ فیلڈ مارشل آلریڈی سعودی عرب میں ہیں, کل سے غالباً وہ ہیں. جو میری کسی دوست سے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے مجھے بتایا, وہ بہرحال انفارمیشن ہوتی ہے ان کے پاس, تو وہ بتا رہے تھے کہ آلریڈی وہ ہیں. اس کے بعد ظاہر ہے پرائم منسٹر صاحب بھی گئے ہیں, تو یہ بہت امپورٹنٹ ظاہر ہے. دیکھیں یہ جو اس وقت سارا سینیریو بنا ہوا ہے جنگ کا, اس میں کلیئرٹی تو چاہیے, عرب کنٹریز کو بھی چاہیے, ایران کو بھی چاہیے, پاکستان کو بھی چاہیے. سب نے اپنے مفادات کو دیکھتے ہوئے کرنا ہوتے ہیں, فیصلے کرنے ہوتے ہیں. عرب ممالک کو ایک چیز تو بہرحال سمجھ آ گئی کہ امریکہ نے جو وہاں اپنے فوجی اڈے بنائے ہوئے تھے وہ ان کی حفاظت کے لیے نہیں بنائے ہوئے تھے, وہ ان کے خلاف ہی بنائے ہوئے تھے. کیونکہ جو ایفرٹ نظر آئی ہے ابھی تک وہ یہی تھی کہ ایران اور خلیجی ممالک میں کسی طریقے سے تصادم ہو جائے. بہت کوشش کی گئی, اور انیشیلی بھی اس میں آپ نے دیکھا پاکستان کا رول بڑا پازیٹیو رہا کہ پاکستان نے ریسٹرینٹ کی بات کی, سعودی عرب سے بھی بات کی, ایران سے بھی بات کی, اور ان کو بتایا, کیونکہ ایران بھی یہی کہہ رہا تھا نا ہم تو صرف امریکی مفادات پہ اٹیک کر رہے ہیں. پھر کچھ وہ جیسے سٹریٹ بلٹس ہوتی ہیں نا, وہ اچانک کہیں سے کہیں چلی جاتی ہیں, اس طرح کے کچھ میزائلز بھی آئے جنہوں نے کچھ آئل ریفائنڈریز پہ آئے, کچھ اور. پھر بہت سے جاسوس پکڑے گئے خلیجی ممالک میں, وہ بھی خبریں ہمارے سامنے ہیں. تو وہ تو سارا کچھ اپنی جگہ پہ موجود ہے. لیکن اس کے باوجود ظاہر ہے خلیجی ممالک کی یہ خواہش ہوگی کہ ایران ان پہ اٹیک, امریکی مفادات پہ بھی اٹیک وہاں نہ کرے, کیونکہ اس سے الٹیمیٹلی نقصان تو ان ممالک کا ہونا ہے. آج دیکھیں نا دبئی کے حوالے سے جو بات ہو رہی کہ اتنا ایک سیف اینڈ ساؤنڈ وہ شہر ہوتا تھا, مطلب پوری دنیا کے لوگوں کے لیے ایک آئیڈیل جگہ تھی کہ جی ہم وہاں بیٹھ کے اپنا بزنس کریں, تو اس سے اچھی جگہ کو ہو نہیں سکتی. آج وہ بات نہیں رہی دبئی میں. بالکل. اس جنگ کے بعد پتہ نہیں کیا حالات ہوں گے, وہ دوبارہ وہ دبئی ہم دیکھ سکیں گے نہیں دیکھ سکیں گے, یا اس کی جگہ کوئی اور جگہ ہمیں نظر آ رہی ہوں گی, کہیں کولمبو میں نظر آ رہی ہوگی, کہیں گوادر آپ کو نظر آ رہا ہوگا ڈیولپ ہوتا ہوا. تو یہ باتیں اپنی جگہ ٹھیک ہیں, ڈیمیج تو بہت ہو گیا. اور ایک وہ فیصلے کی وجہ سے جو امریکی صدر نے اسرائیلی پرائم منسٹر کے کہنے پہ اٹیک کر دیا, اور اب وہ چھپتے پھر رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں جی مشیروں نے وہ کہا تھا کر دو, کبھی کہتے ہیں کسی اور نے کہا تھا, کبھی کہتے ہیں جی جنگ کسی بھی لمحے ختم ہوتی ہے, پھر کہتے ہیں جی بھی ختم نہیں کرنا چاہ رہے ہم. پتہ نہیں, سمجھ سے باہر ہے. اور مجھے تو یقین کریں کہ امریکی لوگوں کی حالت پہ رحم آتی ہے کہ ٹرمپ صاحب ان کے پریزیڈنٹ ہیں اس وقت. شبر زیدی صاحب نے خواب اچھا دیکھا ہے.
اس طرح کے خواب کی تعبیر تو نہیں نکلا کرتی. ظاہر ہے یہ ٹو ارلی ہے یہ کہنا کہ امریکہ یہاں سے سارا کچھ سمیٹ کے نکل جائے گا اور وہ ساری پاکستان کے حوالے کر جائے گا کہ جائیں جی پاکستان آ کے بیٹھ جائے. اتنی آسان نہیں ہوتا. ظاہر ہے یہاں اس خطے میں بھی اور بہت سی فورسز بیٹھی ہوئی ہیں. کوئی اس طرح تو نہیں ہے کہ وہ آرام سے کہ چیزیں آپ کے حوالے کر دی جائیں گی, لیکن وہ بات وہی ہے کہ وہ اینڈ یہی کہنا چاہیے کہ ان کے منہ میں گھی کی شکر. فیصل صاحب کیا کوئی نئی پیش رفت ہونے والی, اور جو وزیر اعظم کا ہنگامی دورہ ہے سعودی عرب کا, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ڈیولپمنٹ کہہ سکتے ہیں اس کو؟ میں ایاز صاحب کی بات سے شروع کرتا ہوں. جی بالکل. ایاز صاحب نے جو دبئی کا نقشہ کھینچا, بولا مستقبل میں کوئی اور جو ہے اس طرح کا ترقی یافتہ دبئی کا متبادل ہو سکتا ہے, استنبول ہو سکتا ہے یا دوسرا کوئی شہر ہو سکتا ہے, کراچی ہو سکتا تھا بادل. اور یہ بہت پاکستان کے سمجھدار لوگ کہہ رہے ہیں. یونس ڈاگر نے بھی بات کی, اگر کراچی کا ایسا انفراسٹرکچر ہوتا, کراچی کو اس طرح برباد نہیں کیا جاتا, تو یہ کراچی جو ہے دبئی کا متبادل ہو سکتا تھا. ہم جو کہتے ہیں نا کراچی کو برباد کرنے میں صرف پیپلز پارٹی کا ہاتھ نہیں ہے یا یہاں کی صرف سیاسی جماعتوں کا ہاتھ نہیں ہے, پوری ایک بیرونی سازش تھی. پاکستان دشمن ملکوں کا پورا کردار ہے اس شہر کو برباد کرنے میں منظم پلاننگ کے تحت. ہم بہت سارے الزامات جو ہے افغانستان پہ بھی لگا دیتے ہیں, تھوڑے بہت ایران پہ بھی لگا دیتے ہیں. بہت سارے ایسے ملک ہیں جن کے بارے میں ہم اب دوستی کے ہاتھوں مجبور ہو کے ان کے حوالے سے بات نہیں کرتے. ان لوگوں کا پورا کردار ہے اس شہر کو برباد کرنے میں. وہ نہیں چاہتے تھے کہ دنیا کے لیے یہ نا کراچی ایک متبادل جو ہے نا وہ پورٹ بنے. اگر وہ یہ ترقی کرتا تھا تو ان کی ترقی جو ہے اس کو جو ہے نا زنگ لگ جانا تھا. وہ یہ ایک پوری منصوبہ بندی کا جو ایک حصہ تھا. باقی یہ جو بات ہو رہی ہے کہ ان کی جانے کی, دیکھیں سفارت جو خارجہ پالیسی ہوتی ہے نا, یہ جو ہم کہتے ہیں نا اپنے مفادات کو دیکھ کے بنائی جاتی ہے, یہ بڑی بے رحم اور شفاق اور توچہ چشم قسم کا کام ہے ایک خارجہ پالیسی بنانا, اس پہ عمل کرنا. پاکستان کو بالکل بھی جو ہے نا اسی طرح کا جو کام کرنا چاہیے, کیونکہ خارجہ پالیسی کسی فرد واحد کے مفاد کو دیکھ کے نہیں بنائی جاتی, وہ ریاست کے مفادات کو دیکھ کے بنائی جاتی ہے. کروڑوں لوگوں کے مفادات کو, ان کی زندگی کو, آنے والی کئی نسلوں کی بقا کو, ترقی کو, خوشحالی کو دیکھ کے مدنظر رکھتے ہوئے جو ہے بنائی جاتی ہے. تو پاکستان کو اس وقت صرف وہ کام کرنا چاہیے جو پاکستان کے مفاد میں ہو. کوئی دوستی نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں ہے, کوئی واسطہ داری نہیں ہے. جو چیز پاکستان کے مفاد میں ہے آپ وہ کام کریں, اور پوری قوم جو ہے وہ آپ کا ساتھ دے گی, اس حکومت کا ساتھ دے گی. جو لوگ اس پالیسی کے ساتھ کھڑے ہوں گے وہ سب آپ کے ساتھ جو ہے کھڑے ہوں گے. اس پاکستان کے معاملے پہ کوئی اختلاف رائے نہیں ہے اس قوم کے اندر. اس قوم کی سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس مسئلے پر کوئی اختلاف رائے نہیں ہے. تو حکومت اس حوالے سے جو بھی قدم اٹھائے گی, وہ شہباز شریف صاحب وہاں گئے, ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ وہ ایسا کام ہو جس سے پاکستان کے لیے جو ہے وہ خیر کا راستہ نکلے. ہمیں اور کسی کی خیر کی پرواہ نہیں ہے, نہ ہمیں کسی اور کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اس کا بھی وہ نہیں. ہمارا سب سے پہلے ہمیں جو فرسٹ پاکستان کی جو پالیسی ہے یہ ہمارے خون کا حصہ ہونی چاہیے, یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہونا چاہیے. سب سے پہلے پاکستان, اس کے بعد دوسری کوئی چیز. تو جو بھی کام ایسا کام ہو جس سے پاکستان کی خیر کا راستہ نکل رہا ہے, پاکستان کی بھلا کا راستہ نکل رہا ہے, اس سے ہماری موجودہ اور آنے والی نسلوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت جو دنیا کی بدترین صورتحال ہے, جنگی صورتحال, اس میں پاکستان کی حفاظت کا راستہ نکل رہا ہے. اس وقت یہ بھی ایک بہت بڑا کمال ہے کہ آپ پاکستان کو اس جنگی حالات میں جنگ سے دور رکھیں. یہ بھی کوئی آسان کام نہیں ہے. تو یہ بھی بہرحال ایک اچیومنٹ ہے, اس کو بھی ہمیں جو ہے وہ سراہنا چاہیے. تو اگر یہ سوال جو آدمی جو کام کرے اس پہ ہمیں تمام تر اختلافات کو بلا کے کھلے دل کے ساتھ جو ہے ان کو جو ہے نا وہ سپورٹ کرنی چاہیے. باقی لڑائی جھگڑے ہمارے آپس گھر کے ہم یہ دوبارہ لڑ لیں گے, یہ ہمارے ویسے بھی فطرت کا حصہ لڑتے رہنا. ساز بہو کا پھڈا اسی خطے سے مشہور ہوا ہے نا, دنیا تو اس پھڈے سے جان چھڑا چکی ہے. تو لڑائی جھگڑا, ایک دوسرے پہ طنز, یہ سب ہمارے ایک اس کا حصہ ہے, ہم دوبارہ کر لیں گے. اس وقت سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے, ہاں یہ جو پاکستان کا معاملہ ہے نا, اس پہ ہمیں کوئی جی ہاں نہیں, وہ تو الگ ہو جاتے ہیں نا, اتنا نہیں ہوتا. یہ بر صغیر کا زیادہ اس میں تو برحال اس پہ جو ہے نا پوری قوم جو ہے وہ حکومت کے ساتھ ہے, اور اس پہ حکومت کو ہمیں اعتماد دینا چاہیے. جو اعتماد آپ نے پاکستان اور بھارت کی جنگ کے وقت دیا تھا کہ آپ بالکل آگے بڑھ کے کام کریں, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. وہ فیصل کی بات سن کے نا وہ دعا, مجھے وہ مشرف صاحب کی کتاب یاد آ گئی, اس کا ٹائٹل
وہ انگریزی میں اور اردو میں بڑا دلچسپ وہ بنا تھا اس وقت. انگریزی میں تھا ان دی لائن آف فائر, اردو میں تھا سب سے پہلے پاکستان. اللہ خیر کرے. جی عامر صاحب آپ کامنٹ کرنا چاہے تھے, بریک کی طرف جا رہی. نہیں میں نے تو کہا تھا یہ ساس بہو والا پڈا جو ہے نا یہ پوری دنیا میں ہے, یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے. صحیح ہے. باقی میں فیصل صاحب کے تمام خیالات سے متفق ہوں. کیونکہ ساتھ بھی کبھی بہو تھی. ہاں بہت اچھی بات ہے. عامر صاحب میں دیکھ رہی ہوں 2 دن سے آپ ڈراموں کے کافی نام آ زیادہ رہے ہیں نا. سپورٹ کر رہے ہیں فیصل صاحب کو, ٹائم بھی پورا دے رہے ہیں. اصل میں ہوا ہے کہ آج عامر صاحب میری بات سے متفق ہوئے ہیں. سبحان اللہ, نہیں 100% متفق ہوئے ہیں ساری باتوں سے. بندہ 100% متفق ہوتا ہے, یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. ہمیں تو کراچی بالکل ایاز صاحب نے زیادتی کی, صرف گوادر کا نام لیا, اسی لیے کراچی کا نام لینا چاہیے تھا. کراچی آج بھی پوٹینشیل رکھتا ہے. سر گورنر تے بدلتا انہاں نو, گورنر دے رہے ہیں نواں تے اور کی لینا انہاں نے کراچی. تسی صرف ایک یاد رکھو, نواز شریف نے جنرل کیانی آصف زرداری نو بٹھا کے کراچی امن واپس کیتا سی. یہ چند گھنٹیاں دی مار ہے جو ٹھیک ہونا چاہن. نہیں اسی نواں گورنر دے رہے ہیں نا, اور میں اس بات پہ جو ہے نا وہ تو بہت اچھا کر دیا. میں اپنا دعا ایک بات میری سن لیں, میں ایک بات سن لیں, میں عامر صاحب کی اس بات سے متفق نہیں ہوں. وہ جو کراچی آپریشن تھا بنیادی طور پہ وہ پروجیکٹ عمران خان کا ایک حصہ تھا جو امن و امان کے آپریشن کے نام پہ کھیلا گیا تھا. اس کا امن و امان کے قیام سے کوئی تعلق نہیں تھا. نہیں آپ چیک کر لیں, سب زرداری صاحب نے پورا سپورٹ کیا, لیاری میں بھی سب جگہ پہ. اس وقت عمران خان ہار چکا ہوا تھا, الیکشن ہو چکے ہوئے تھے. اس کے بعد نواز شریف وہاں گئے, چودھری نثار وزیر داخلہ تھے, جنرل رضوان وہاں موجود تھے, جنرل کیانی موجود تھے, ٹھیک ہے, آصف زرداری تھے, اور تمام سیاسی جماعتیں موجود تھی. اس وقت کراچی آپریشن شروع ہوا تھا اور کراچی کا امن واپس آیا تھا. لیکن چونکہ آپ کراچی کے آپ کو امن راس ہی نہیں آتا تو پڈا ڈال دیں. چلیں بریک لیتے ہیں جی. بریک ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے, یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. جی ویلکم بیک ناظرین. الیاس صاحب, وزیر اعظم کا جو سعودی عرب کا ہنگامی دورہ, کیا کوئی بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ سکتی ہے؟ اور جو شبر زیدی دعویٰ کر رہے ہیں اس میں کتنی صداقت حقیقت ہو سکتی ہے؟ دیکھیے جو ہے ظاہر ہے اس میں کوئی پریڈکشن تو یہ ظاہری شبر زیدی صاحب نے ویسے ہی کیا ہوگا, لیکن جو بہت زیادہ یہ ایک بڑی کر رہے ہیں کہ اس طرح دعویٰ جو کر رہے ہیں, اللہ کرے ہم سب کی بھی یہی ہوتی ہے کہ دعویٰ بالکل ٹھیک ہونا چاہیے جس میں پاکستان کو ہونی چاہیے. لیکن یہ جو ساری صورتحال ہے یہ ان کی پریڈکشن ہے کہ جی اس طرح ہو سکتا ہے. تو پاکستان ابھی گیا ہے, پاکستان کے لیے ظاہر ہے نیا چیلنج ہے. پاکستان نے ایک بڑا کردار ادا کیا ہے خطے میں, جنگ میں سنبھل کے ہر ایک سے تعلقات رکھ کے بالکل برابر کر کے, اور اس جنگ کو روکنے کی کوشش کی ہے, سب کو تحفظ دینے کی کوشش کی. تو اس صورتحال میں پاکستان کا ایک کردار ہے وہ بڑا اہم ہے اس وقت جو پاکستان کی, اور سب پاکستان کی بات کو سمجھتے بھی ہیں اور مانتے بھی ہیں, کیونکہ خطے میں جو ساری جو صورتحال ہے اس کو کنٹرول کرنے میں پاکستان کا بھی بڑا ایک کہا جا رہا ہے, کیونکہ پاکستان نے نہ کسی سے اس صورتحال میں بہت ہی خطرناک صورتحال ہے جب خطے میں آپ کی جنگ چھڑی ہوئی ہے, تمام ممالک ایک اس زد میں آئے ہوئے ہیں. تو آپ اس صورتحال میں آپ نے سعودیہ کے ساتھ بھی رکھا اپنا معاہدہ بھی اور اس کی پاسداری بھی کی, اور اس جنگ میں ایران کو سمجھاتے رہے کہ جس میں کہ سعودیہ کے ساتھ جو ہے اپنا رویہ ٹھیک رکھے. اس تمام جو صورتحال پر اس صورتحال پہ جو پاکستان کے لیے ہے, کیا پاکستان کے لیے ایک نیا چیلنج ہے کہ اس نے اپنے اتحادی کو ساتھ لے کے سعودیہ کو چلنا ہے, کیونکہ ہمارے تو سب کے لیے سب سے زیادہ اہم جو تحفظ ہے سعودی عرب کا اور خانہ کعبہ کا. تو اس کے لیے جو ہے بالکل پاکستان اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے, اور پاکستان گیا ہے ادھر جا کے اپنا کردار ادا کرے گا. اور جو خطے میں جو نئی صورتحال ہے, کیونکہ پاکستان پر اس وقت پریشر آ رہا ہے کہ پاکستان کو جو ہے اس خطے میں جنگ رکوانے کے لیے, جہاں چین بھی ہے اور جہاں رشیا بھی ہے, وہ سارے ممالک جو ہیں وہ اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کریں. لیکن جب تک یہ پاکستان اس کے لیے نہیں کرے گا تو اس میں کوئی اہم پیش رفت ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہی. کیونکہ پاکستان کے تعلقات جو ہیں امریکہ سے بھی ہیں, ایران سے بھی ہیں, اور سعودیہ سے بھی, تو دیگر خلیجی ممالک سے بھی ہیں. تو اس صورتحال میں پاکستان کو جو ہے ایک نیا جو کردار ادا کرنے جا رہا ہے خطے میں, تاکہ جو امن و امان کی صورتحال ہے اس کو دوبارہ بحال کیا جائے. ایران کی جانب سے جو کنڈیشنلٹیز وغیرہ اگر مذاکرات کی ٹیبل پر آتے ہیں تو ان کی جو شرائط ہیں ان شرائط پر دیکھتے ہیں کہ امریکہ کو کس حد تک لے کے آیا جا سکتا ہے. کیونکہ امریکہ نے جو اپنا ہدف رکھا ہوا تھا اس میں سے کوئی ہدف پورا نہیں ہوا, نہ رجیم چینج ہوا, نہ ان کے جو ہے کہ بلسٹک میزائل کو روکنے کے لیے جو تھی وہ شرائط تھی وہ نہ پوری ہو سکی, نہ ان کا جو بھی ہے جو اس نے, حالانکہ اس نے تمام جو اپنی فوجیں تو اتار نہیں سکے, ڈرون اٹیک کر کے انہوں نے دیکھا. لیکن اب یہ ہے کہ ان کی جو سیکیورٹی کے لیے جو تمام جو تھے
जो रखे हुए थे, अपना डिफेंस सिस्टम लगाए हुए थे, वो भी उनके बेकार साबित हो रहे हैं इस वक्त जो सूरत हाल है। हालांकि कल साउथ कोरिया से भी लेके एयर डिफेंस सिस्टम लेके आए ताकि उसको लाके लगाया जा सके दोबारा एक दफ़ा, क्योंकि उससे पहले जो है इसराइल वगैरह पर जो था कि एक बड़ा रखा हुआ था, सेफ मोड में है जी, उधर कोई अटैक नहीं हो सकता, लेकिन वो अटैक करके ईरान ने अपनी हिकमत अमली है, वो जो भी है, अमेरिका कहता नहीं कामयाब, लेकिन वो एक कामयाब हो सका। उसने अपनी अहमियत बताई है कि उनका अमेरिकन कोई फ़ौजी नहीं आ सका, ना वो बागियों को उकसा सकें। तो सारी अभी तो ईरान अभी अपनी जो सारी चीज़ें हैं उनको बिल्कुल आजमा नहीं सका, आजमाया नहीं उसने। तो अमेरिका को भी पता है कि जितनी लॉन्ग टर्म होता जाएगा, टाइम गेन करेगा ईरान, तो उतना ज़्यादा फ़ायदा हासिल करेगा, और अमेरिका को उस तरह नहीं। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान देखें उसमें क्या करता है। पाकिस्तान की जो है जो गया जो हमारे जाके प्राइम मिनिस्टर साहब जाके उधर क्या करते हैं, क्या नहीं जाके इस तरह के इक़दाम करते हैं। ज़ाहिर है चैलेंज है, तो इसमें सबको एक किस्म का है खिते में अमन लाने के लिए इनको अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। सही है जी। शकील अंजुम साहब, देखिए आपके सवाल के दो हिस्से हैं। एक तो वज़ीर आज़म साहब का ये जो दौरा है जी, इसके हवाले से ज़ाहिर है जो मौजूदा सिचुएशन है इस वक्त खित्ते की, ख़ास तौर पर मिडिल ईस्ट की, ऑडियो लेवल बढ़ा दें, अमेरिका जंग के हवाले से, तो वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है ये दौरा, मैं ये समझता हूँ जी जी। क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात हैं वो बड़े करीबी ताल्लुकात हैं, खा वो माशी हवाले से हों या दिफाई हवाले से। और इससे पहले भी पाकिस्तान ने खित्ते में हमेशा मुज़ाकरात के ज़रिए अमन की बात की है, और अमन करवाने में पाकिस्तान कामयाब भी हुआ है। आपने देखा होगा, आपको याद होगा कि जब ईरान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात ख़राब थे, इवन दिन के सफारती ताल्लुकात भी मुकम्मल नहीं थे, तो उस वक्त भी पहले शुरू में जो बात की थी, जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे, तो उन्होंने ये बात की थी कि वो सालसी का किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं सऊदी अरब और ईरान के दरमियान। तो वो बात चल निकली, और फिर आपने देखा कि पाकिस्तान ने सऊदी अरब और ईरान के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात किए, और दोनों ममालिक को साथ बिठाया, सफारती ताल्लुकात बहाल हुए। और उसके बाद जब जून में इसराइल ने हमला किया ईरान पर, तो पाकिस्तान ने उस वक्त भी बड़ा अहम रोल प्ले किया, वो मुज़ाकरात के दरमियान शामिल था, मुज़ाकराती टीम का हिस्सा था, और पाकिस्तान ने वो जो इसराइल और ईरान की जंग थी उस जंग बंदी में अहम किरदार अदा करते हुए ईरान की और इसराइल की जंग बंदी कराई। तो इसके साथ साथ आप ये देखें कि पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ दिफाई भी हैं मुआहदे और मुआशी भी हैं, और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो मिडल ईस्ट के साथ जुड़ी हुई है, जैसा कि मैंने पहले भी बात की थी, क्योंकि एक तो ऑयल वाला इशू है, तमाम ऑयल पाकिस्तान को इन्हीं ममालिक से मिलता है, और दूसरा जो पाकिस्तान की 70-80 लाख लोग जो हैं वो इन्हीं ममालिक में जो है वो रोज़गार कमाते हैं और पाकिस्तान को रेमिटेंस भेजते हैं। ये जो दौरा है इससे लगता यही है कि पाकिस्तान जो है एक मरतबा फिर सऊदी अरब और ईरान के दरमियान एक अहम रोल किरदार अदा करने जा रहा है, जिसके तहत मुझे लगता है कि इस बात पर ईरान को शायद राज़ी कर लिया जाए कि वो जो अटैक कर रहा है सऊदी अरब पर या मशरक़ वस्ता के दूसरे ममालिक जिनमें कुवैत है, कतर है, UAE है, बहरीन है, अबू ज़ैबी है, तो वहाँ पर उनको रोका जाए। तो आपने देखा कि जब ये जंग शुरू होने जा रही थी या उसके हवाले से बातचीत हो रही थी, तो उस वक्त भी जो उस वक्त के सुप्रीम कमांडर थे जिन्हें शहीद कर दिया गया, तो उन्होंने भी यही बात की थी कि हम जो अमरीकी अड्डे हैं इस खित्ते में उन पर हमला करेंगे। उसका मकसद जाहिर है वो यही है कि दे वांट्स टू पुट द प्रेशर ऑन अमरीका, कि वो अमरीका को जो है राज़ी किया जाए, ये ममालिक अमरीका को इस बात पर कायल करें कि वो फौरी तौर पर जंग बंदी करे, वरना तो सारा का सारा नुकसान तो इन्हीं ममालिक है। अमरीका तो बहुत ज़्यादा दूर बैठा है, उसके मुल्क के अंदर तो कोई अफरा तफरी या बम मिसाइल नहीं चल रहे। तो अगर खित्ते में अमन कायम करना है तो इन ममालिक को भी जाहिर है इन्होंने खरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट की हुई है, और 3 ममालिक जिन्होंने रिव्यू करने का भी कहा है, जिनमें सऊदी अरब, कुवैत और दुबई शामिल है, उन्होंने कहा है जो जब ट्रंप आए थे
मशरक़ वस्ता के दौरे पर, उस वक़्त भी आपने देखा कि खरबों डॉलर के मुआहदे किए गए थे कि ये ममालिक जो है अमेरिका में जाकर सरमायाकारी करेंगे मुख्तलिफ कंपनीज की सूरत में। सही। तो वो भी रिव्यू कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से, क्योंकि इस वक्त जो मुआशी हालात हैं वो न सिर्फ इस खित्ते के बल्कि पूरी दुनिया के जो है वो दुनिया हिल के रह गई है, खास तौर पर ऑयल और एनर्जी क्राइसिस की वजह से। अगर तो ये जंग लंबी चलती है तो मेरा ये ख्याल है कि फिर दुनिया पूरी बहरान का शिकार होगी। पाकिस्तान के लिए भी बहुत नाजुक सूरत हाल है इस सारी सिचुएशन में, क्योंकि एक तरफ अमेरिका है, दूसरी तरफ ईरान है, फिर सऊदी अरब है, खलीजी जो ममालिक हैं, इन तमाम के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात जो है इस वक्त बेहतरीन हैं, और अमेरिका के साथ कई दहाइयों के बाद जो है हमारे ताल्लुकात ठीक हुए हैं। जिस तरीके से पाकिस्तान ने अमेरिका के हमले की ईरान के हवाले से मजम्मत की है, उसी तरीके से पाकिस्तान ने ईरान ने जो रिटेलिएट किया है खलीजी ममालिक साहब ब्रेक की तरफ जाना है क्योंकि ब्रेकिंग है, तो पाकिस्तान इस वक्त इंतहाई नाजुक और मुश्किल। यहीं से कंटिन्यू करेंगे, आपका मैं कमेंट कंप्लीट कर दूंगी। शकील अंजुम साहब अभी हमें क्विकली ब्रेक लेनी है जी। वेलकम बैक नाज़रीन। शकील अंजुम साहब आप अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा। जी, मैं ये कह रहा था कि पाकिस्तान जो है पहले भी पाकिस्तान ने अपना रोल प्ले किया है इस सारी सूरत हाल में, तो अब भी पाकिस्तान अपना किरदार अदा करेगा। और जिस तरीके से पहले सऊदी अरब और पाकिस्तान ने ईरान के ताल्लुकात में अपना किरदार अदा करते हुए उनको टेबल पर बिठाया था और ताल्लुकात बेहतर हो गए थे, तो लगता यही है कि पाकिस्तान की जो कोशिश है वो बराबर साबित होगी, और खित्ते में अमन के लिए पहले भी कोशिश की है पाकिस्तान ने और अब भी ये कोशिश जारी रहेगी। जहाँ तक ताल्लुक है आपके दूसरे सवाल का शब्बर जैदी साहब के हवाले से, तो जाहिर है देखें पाकिस्तान पहले भी सऊदी अरब को अगर देखें तो वहाँ पर पाकिस्तान के फ़ौजी दस्ते जो है वो तैनात रहे हैं, और जो इस्लामिक ममालिक की फ़ौज बनी थी तो राहिल शरीफ जो साबिक आर्मी चीफ थे वो उनके सरबराह भी रहे। इसी तरह जब कतर में वर्ल्ड कप हुआ तो उसकी सिक्योरिटी भी पाकिस्तान आर्मी ने की थी। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है कि खित्ते की सूरत हाल ज़ाहिर है तब्दील होगी। जो सूरत हाल डेवलप हुई है कि अरबों को भी ये एहसास हुआ है कि ये अमेरिकन जो हैं उनकी हिफाजत के लिए नहीं बल्कि उनकी जान के लिए ख़तरे का बायस बने। तो मुमकिन है आने वाले वक्त में जो है ये बात पूरी हो जाए और पाकिस्तान जो है इन ममालिक की हिफाजत के लिए जो है बाकायदा तौर पर अपनी जो फ़ौज है या सर्विसेज है वो फराहम कर सकता है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। सही जी। आया साहब, चूँकि कुछ टाइम है तो एक ज़िमनी सवाल, आपको लगता है क्योंकि ये बात हो रही है कि पाकिस्तान कोई अहम किरदार अदा कर सकता है कि कोई दरमियानी रास्ता निकाल सकता है ईरान और अमेरिका के दरमियान, क्या पाकिस्तान ऐसा कुछ करेगा, कोई किरदार अदा करेगा, मुज़ाकरात की तरफ ले जाएगा एक टेबल पर? नहीं, हम तो ऑलरेडी दुआ के ही तो कर रहे हैं हम, और क्या कर रहे हैं? हमारा काम इस वक्त वो उस पे जलती पे पानी डाल रहे हैं हम, उस पे तेल नहीं डाल रहे हम कोशिश ये कर रहे हैं कि ये ईरान और जो अरब ममालिक के दरमियान ये गलतफहमियाँ पैदा हो रही हैं और ये जो अटैक्स हो रहे हैं ये रुक जाने चाहिए किसी तरीके से। उसकी वजह ये कि नुकसान इस खित्ते का होना है, और हम जैसे जो गरीब मुल्क होते हैं ना, पाकिस्तान जैसे, उनका वैसे ही इकॉनमी तबाह हुई होती है, IMF वैसे ही वो नाराज़ होकर बैठा होता है कि जी नहीं दे रहे हम। देखें ना, मसला फिर हमारे लिए बनता है कि पेट्रोल अभी थोड़ा सा महंगा हुआ था, हमने 55 रुपये पर लीटर बढ़ा दिया सिर्फ इसलिए कि वो चले IMF का वो जो हमने रेवेन्यू शॉर्टफॉल है वो किसी तरीके से पूरा कर लें। तो हमारे लिए तो सबसे आप समझें कि जंग वहाँ और ये हालत जंग में हम हैं, हमें इतना फ़र्क पड़ता है इन चीज़ों से, इसलिए हम ये रोल बड़ी अरसे से प्ले कर रहे हैं और सिर्फ ये दुआ करें कि हम इसमें कामयाब हो जाएं, क्योंकि उस सूरत में कि ये कामयाबी हमें ना मिली, खुदा न खास्ता इस खत्ते की सिचुएशन काबू से बाहर हुई, फिर हमारे लिए बहुत मसाइल होंगे। तो इसलिए आई होप कि ये रोल उनको भी समझ आएगी, ईरान को भी और अरब्स को भी समझ आएगी, और ये कहीं एक टेबल पे बैठ जाएंगे और अल्टीमेटली ये किसी उसकी जॉइंट उस पे जाएंगे, उस पे मैकेनिज्म पे कि हिफाजत सब मिलके करें, जैसे पाकिस्तान और सऊदी अरब में दिफाई मायदा हुआ है, ये सारे इस्लामिक कंट्रीज के दरमियान एक होना चाहिए ताकि कल को कोई बाहर से कुव्वत आके ना अपने अड्डे बना सके और ना इनका बेड़ागर कर सके, क्योंकि जितना ये आपस में एक दूसरे पे एतमाद कर सकते हैं किसी बाहर वाले पे तो नहीं कर सकते। फैसल आप भी क्विकली कमेंट कर दीजिएगा, आपको लगता है पाकिस्तान ये किरदार अदा कर सकेगा कम्प्लीटली?
دیکھیں جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا کہ ہم اپنی ضرورت کے تحت پالیسی بناتے ہیں بنانی چاہیے تو وہ ممالک بھی جو ہے نا پاکستان کی ضرورت کے تحت پالیسی نہیں بنائیں گے. وہ یہ سمجھیں گے کہ ان کی ضرورت کیا ہے, ان کا زیادہ فائدہ امریکہ کے ساتھ ہے یا پاکستان کے ساتھ ہے. ہمارا اپنا فائدہ تو یہ ہے کہ وہ ہمیں جگہ دیتے ہیں, ہم جو ہے وہ یہ ایک اچھے معاملے پہ کام کر لیں, لیکن انہیں اپنا مفاد دیکھ کے کام کرنا ہے, ہمارے مفاد کو دیکھ کے نہیں مفادات دیکھ کرنا. کر وقت ختم ہو گیا جی. آپ سب کا بہت شکریہ. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا, خیال رکھیں. اللہ حافظ.